السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بزرگوں بھائیوں اور بہنوں سوچئے کہ اگر آج رات ہماری آنکھیں بند ہو جائیں تو کیا ہم اللہ تعالیٰ کے سامنے صاف دامن کے ساتھ کھڑے ہو سکیں گے جی نہیں قرآن و حدیث میں کچھ ایسی دعائیں اور کلمات ہیں جو نہ صرف ہمارے گناہوں کو مٹا دیتے ہیں بلکہ ہماری زندگیوں کو رحمتوں اور نعمتوں سے بھی بھر دیتے ہیں تو آج کی ویڈیو میں ہم انہی مغفرت کی دعاؤں اور کلمات کا ذکر کریں گے اور استغفار کی طاقت کو سمجھیں گے جن بھائیوں اور بہنوں نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ آنے والی ہر معلوماتی اور مفید ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے اللہ تعالی قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے سورہ نوح میں فقل رَبَّكُمْ اِنَّهُ كَانَ ان <غفارا> کہ اپنے رب سے مغفرت مانگو بے شک وہ بڑا بخشنے والا ہے تو سامعین قرآن پاک میں اللہ تعالی نے ہمیں کچھ الفاظ کچھ کلمات ایسے سکھائے ہیں جو دعا کی صورتوں میں ہیں جس طرح سور آل عمران میں اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے رَبَّنَا بنا اننا آ لَنَا فرلنا وَقِنَا نہ آزابن اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اے ہمارے رب ہم ایمان لائے ہیں تو ہمیں بخش دے ہمارے گناہوں کو معاف فرما اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا اب یہ دعائیہ کلمات ہیں آپ کسی بھی وقت ان کلمات کو پڑھیں اپنی دعاؤں میں ان کلمات کو شامل کریں اسی طرح سور بقرہ میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے ربنا لا لات انسینا اِن او اختانہ ترجمہ ہے ہمارے رب اگر ہم بھول جائیں یا خطا کر بیٹھیں تو ہماری پکڑ نہ کرنا یہ بھی دعائیا کلمات ہیں اسی طرح حدیث پاک جو کہ ابو دعو شریف میں حضور علیہ صلاحت وسلام نے ارشاد فرمایا جو شخص کثرت سے استغفار کرتا ہے اللہ تعالی اس کی ہر مشکل آسان کرتا ہے تو وہ استغفار کے الفاظ کون سے ہیں استغفر و ربی من الظم بم و اطوب علیہ کوشش کریں کہ ہر نماز کے بعد اپنی دعاؤں میں ان الفاظ کو شامل کریں یا روزانہ کی بنیاد پر سو مرتبہ ان دعاؤں کا ورد کریں اسی طرح صحیح بخاری و مسلم کی حدیث پاک میں آتا ہے حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جس نے ہر روز سبحان اللہ و سو بار پڑا اس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے چاہے وہ سمندر کی جہاں کے برابر ہوں اسی طرح ایک اور دعا جس کو سید الاستغفار بھی کہا جاتا ہے حدیث پاک میں بخاری شریف کے حدیث حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص اس دعا کو صبح پڑھے اور شام سے پہلے مر جائے وہ جنت میں جائے گا اور جو شام کو پڑھے اور صبح سے پہلے مر جائے وہ بھی جنت میں جائے گا وہ دعا ہے اللہم انت ربی لا الہ الا انت اور اس دعا کو سید الاستغفار بھی کہا جاتا ہے تو سامعین یہ چھوٹی چھوٹی دعائیں چھوٹے چھوٹے کلمات آپ کا زیادہ ٹائم نہیں لیتے کوشش کریں ان الفاظ کو ہمیشہ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں تاکہ اللہ تعالیٰ کی رحمت آپ کو اپنی لپیٹ میں لے لے آپ کے گھر والوں کو اپنی لپیٹ میں لے لے اور آپ کے خاندان والوں کو اپنی لپیٹ میں لے لے اللہ تعالیٰ کی ہر وقت آپ پر رحمتوں کی اور نعمتوں کی بارش ہو حضرت حسن بصری کے پاس ایک شخص آیا اور کہا میرے پاس اولاد نہیں آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کثرت سے استغفار کرو ایک دوسرا شخص آیا اور اس نے کہا میری زمین بنجر ہے تو پھر آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کثرت سے استغفار کرو یہ سن کر لوگوں نے حیرت سے پوچھا کہ آپ ہر ایک شخص کو استغفار کا مشورہ کیوں دیتے ہیں تو آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا یہی تو اللہ نے سور نوح میں فرمایا کہ استغفار سے روزی بڑھتی ہے اولاد ملتی ہے اور بارش آتی ہے تو سامین ازی وکار استغفار کی بہت زیادہ فضیلتیں ہیں آئیے آج ہی سے استغفار کو اپنی عادت بنا لیں یہ صرف الفاظ نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کا دروازہ ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں وہ بندہ بنائے کہ جس کے بارے میں قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے ان اللہ یحب التوابین و یحب المتطاہرین بے شک اللہ تعالیٰ توبہ کرنے والوں سے محبت کرتا ہے اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئیے ہے تو دوسروں کے ساتھ شیئر کریں اور سبسکرائب ضرور کریں انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں اللہ حافظ